में बात करेंगे कराची की, जहां मलीर में दिन भर पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें जारी रही। मुजाहिरीन की अक्सरियत का ताल्लुक एक मसलकी तंजीम से है। वो अपने कारकुनों की गिरफ्तारी पर एहतजाज कर रहे थे। पुलिस और मुजाहिरीन में आज ही के दिन 3 मरतबा मुज़ाकरात भी हुए, मगर मसले का कोई हल ना निकल सका। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि पिछले दिनों शहर में हालात खराब होने पर काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट को कार्रवाई और गिरफ्तारियां करने को कहा गया था। उसके बाद कुछ बात करेंगे पैनामा पेपर से मुतालिक केस की, जिसकी अदालत उज़्मा में आज समाअत हुई। वज़ीर आज़म के 2 बेटों और बेटी ने अपने अपने जवाबात अदालत में जमा करवा दिए। तमाम फरीकैन को 15 नवंबर तक दस्तावेजी सबूत पेश करने को कहा गया और तब तक केस की समाअत मुलतवी कर दी गई। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान, मैं हूँ गुलमीने सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। दरख्वास्त आपसे यही करता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन मिले तो बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी राब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं तो हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ और ईमेल करने के लिए हमारा ईमेल एड्रेस है bolbolpakistan@news.tv। गुलबीना बीबी, मेरी आपसे दरख्वास्त है, हमारी ये बड़ी फर्म पोजीशन है, हम हमेशा ये कहते हैं कि बोल बोल पाकिस्तान में मतवाजी अदालत नहीं। डेफिनेटली। लिहाजा मुझे पता है बहुत टेम्पटिंग होता है, आप ये समझोगी कि लोग कहेंगे कि जैसे पता नहीं लिफाफा लेकर हम यानी पैनामा का जिक्र नहीं कर रहे हैं। नहीं, ऐसी बात भी नहीं है। तो बड़ी सीधी सी बात है कि भाई सुप्रीम कोर्ट पर बात चली गई, अब सुप्रीम कोर्ट जाने, बिल्कुल मुझब इसमें जो फरीकैन हैं वो जाने, उनके वकला जाने, वो कुछ फैसला करेंगे तो हमें पता चल ही जाएगा ना। एग्जैक्टली सही कह रहे हैं। और उसके बाद कोर्ट में जो कुछ हो रहा होता है, कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स हैं उनकी रिपोर्टिंग तो बीबी इंडिपेंडेंटली कोर्ट के रिपोर्टर्स को करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, You're right। होता अब क्या है कि उधर प्रोसीडिंग्स खत्म हुई हैं तो बाहर आके तो भाई तलाल चौधरी साहब क्यों बात कर रहे हैं? हाँ, वो कोई लॉयर हैं, इनका क्या लेना देना भाई इस पूरे किस्से से? या अभी वो नई अब जो आई हैं छोटी मिनिस्टर इत्तलात मरियम साहिबा, वो उनका क्या ताल्लुक है? और फिर इमरान खान साहब, भाई आप आर्गुमेंट्स बाहर खड़े होकर क्यों दे रहे हैं? वो सबकी अपनी अपनी फिर एक इंटरप्रिटेशन हो जाती है, फिर समझ नहीं आता कि असल में अंदर क्या हुआ। ये वही बात है जो मैं बार बार आपको कहता रहता हूँ कि लेजी जर्नलिज्म है, कैमरा कट करो और जान छोड़ो। दूसरा नुसरत साहब, सुबह सुबह वहाँ गया कौन ना, आपने सुन लिया ना टीवी पे कि उन्होंने क्या कहा, उसकी फिर रिपोर्टिंग आपने वहां से हमने कर लेते हैं उठा के कि इमरान खान ने ये कहा, नून लीग ने वो कहा। रादर देन अगर किसी को देखना तो आप जाके कोर्ट में तो देखें। सीधा सादा ये है कि कोर्ट का जो रिपोर्टर है, जो कॉम्पिटेंट है, वो रिपोर्ट करे मेरे चैनल और उससे हम फिर अपनी खबर और वो मुझे बताए और उसके बाद हम बस रिपोर्ट कर दें कि जी आज समाअत हुई, मुंदरजा झेल किस्म के सवालात पूछे गए, कोई रिमार्क उसमें इंटरेस्टिंग है वो आप बता दें और वगैरह वगैरह वगैरह, और डेट्स अबाउट इट। अब हम ये कि बाकायदा फिर उन्होंने ये कहा, इन्होंने ये कहा, लेकिन ये हो सकता है, वो हो सकता है, हमारे ख्याल में फंस गए, हमारे ख्याल में निकल गए, नॉनसेंस। बिल्कुल सही है और इसलिए बेहतर यही है। और दूसरा, चूंकि हम ज्यादा अपने ऊपर क्रिटिसिज्म करने के आदी हैं, हमें अपने गिरेबान में देखना चाहिए। मैं बहुत दियानतदारी से, आपको याद होगा जब से कश्मीर का मामला चल रहा है, हाँ, यस, जब से पैलेट गन्स का इशू आया हुआ है, जब से कश्मीर में कर्फ्यू है, जब से वहां पे वहशियाना बर्बरियत हो रही है बुरहान वानी की शहादत के बाद से, मैं बार बार मुतनब्बे किए जा रहा हूं कि केक एंड आल्सो भी कराची, डेफिनेटली ये कोई ना कोई कुव्वतें जो इस मुल्क में इंतशार केओस फैलाना चाहती हैं, उनके लिए उसके मुकाबले की फुटेज जो है वो कोयटा से नहीं आएगी। ठीक है, कराची इज राइप, ऐसी चीज कराची के लिए आएगी। सही है। अब कराची के हवाले से देखिए, एक नहीं 2 बड़ी जमातें, जिनमें से एक जमात इस वक्त सिटी गवर्नमेंट है, उसके आसिफ जरदारी के पटारो के दोस्त डॉक्टर आसिम, वो
सिंध के हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन मौसूफ को उनके दफ्तर से उठाया जाता है इन दैट ऑफिशियल कैपेसिटी। सिटिंग गवर्नमेंट का एडवाइजर उठाया जाता है। जराए के जरिए हर तरह की मौसूफ के बारे में बातें आती हैं। बादशाह ये कहा जाता है कि जी इनको वो प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस के तहत इसलिए गिरफ्तार किया गया कि मुबैना तौर पर इनके हस्पताल में दहशतगर्द जो हैं वो रियायती कीमत पर इलाज करते। ठीक, तो ये बने सहूलतकार। ठीक, और सहूलतकारी के साथ साथ फिर वो एहतसाब के रेफरेंस से उनके खिलाफ केसेस खोले गए। सही है। ठीक, अब कड़ा वक्त गुजरा, कोई तकरीबन अगस्त 2015 से यह किस्सा चलता हुआ और आज हम नवंबर 2016 में आ गए। ठीक, पीपल्स पार्टी ने एहतजाज किया, शोर शराबा मचाया, लेकिन हुकूमत नहीं छोड़ी, जल्द से जुलूस नहीं किए। चलें जी, आप कह सकते हैं कि डॉक्टर आसिम की कराची शहर में वो पुल नहीं है कि जी पीपल्स पार्टी हंगामा कर पाती। चलें, ओके, लेकिन बीबी MQM के जो MQM पाकिस्तान कहलाती है उसके मुंतखब वसीम अख्तर जो कि वहां की स्ट्रीट्स का बिल्कुल, हाँ, उनके ऊपर एक नहीं 3 संगीन मुकदमा, जेल में गिरफ्तारी, जेल, मेयर का उन्होंने सारा कुछ जेल से ही कर रहे हैं वो। अब इस रेफरेंस में अगर एक साहब और उन पर मैं कहता हूं जी नाजायज, चलें ठीक है, अगर फर्ज कर मान लेते हैं, ओके, लेकिन डॉक्टर आसिम के हामी भी ये कहते हैं कि उन्हें नाजायज उठाया गया, वसीम अख्तर साहब के हामी भी ये कहते हैं। तो अगर फैसल रजा आबदी साहब को नाजायज तौर पर गिरफ्तार किया गया या उनके साथ ज्यादती हुई तो भाई अदालतें हैं, जैसे बाकी लोगों को रिलीफ की कोई सूरत बनी है, मुश्किल वक्त आया, यकीनन आया, तो इनमें क्या खूबी है कि आप वो आ जाएं सड़क पर जी, या प्रेस क्लब के सामने कर लेते हैं एहतजाज जैसे सब करते हैं, और एक तरीका भी होता है उसमें। अब हमारा क्या है कि हम ये कर रहे हैं कि कराची ये कितना बड़ा शहर, वहां पे मलीर 15-16 यस रेलवे लाइन की बंदिश की वजह से कुछ इजाफी मसाइल डेफिनेटली हुए, लेकिन हमने कैमरा कट करके वहां रखा हुआ पूरा दिन 6-6 घंटे 10-10 घंटे। तो नुसरत साहब, दिस वाज द नेक्स्ट थिंग, ये अगली चीज थी ना, वो पिछली वाली इस्लामाबाद में हमने कट किए हुए थे इधर, और वो मोटरवे पे वो खत्म हुआ, फिर वीकेंड पे वो बिलावल की शादी पे हम शुरू हो गए। अब हमने कहा चलो आज ये नया ड्रामा, तो व्हाई नॉट? नो, बिकॉज़ लेजी जर्नलिज्म, एज यू सेड, दिस इज व्हाट वी डू। मैं दोबारा कह रहा हूं, ये लेजी जर्नलिज्म। नो, बट यही करते हैं नुसरत साहब। और फिर इसमें ये चीज दिखाते हुए हम एक बात भूल जाते हैं। अब इन दिस पर्टिकुलर केस बात जो है वो मजहबी इंतहा पसंदी मसलकी अंदाज में हो रही है। भाई, हमने अपने लोगों को एजुकेट नहीं किया, हम खुद इसके बारे में सेंसिटिव नहीं है। बिल्कुल भी नहीं। इराक में इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त मूसल इतना तारीखी शहर, इस वक्त वहां पे क्या जंगोजदल जारी है इराकी हुकूमत और दाइश के दरमियान। बिल्कुल। हल तारीखी शहर, मुसलमानों की यानी अजमत रफ्ता का एक शाहकार, वो तो सेंटर ऑफ द क्राइसिस। वो शहर जो है वो 2 हिस्सों में तकसीम हो चुका है। उसके मशरकी हिस्से में 3 लाख इंसान, खुराक, हस्पताल, इन सब की कोई गारंटी नहीं, ऊपर से रशियन बॉम्बिंग हो रही है। 8 रास्ते दिए गए हैं कि यहां से जिसने अपनी जान बचा के आना है वो आ जाए। और ये 3 हफ्तों से वाकया हो रहा है। क्या हम, मेरे मुंह में खाक, हम पाकिस्तान में ऐसी फजा बनाना चाहते हैं? सही है। नहीं, साथ ही उन्होंने ब्रेक का कह दिया है बाहर। चल वक्फा लेते हैं, जब वक्फे के बाद वापस आएंगे तो आज जो कराची में सारा दिन हम टेलीविजन पे देखते रहे उस पर भी बात कर रहे हैं, और भी बात करेंगे वक्फे के बाद। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अब आप देखिए कि बड़ी मुश्किलों से कराची में कोई पसंद करे या ना करे,
امن کی کوئی صورتحال کہاں ایک وقت تھا کہ آپ ہر وقت جو ہے وہ ٹیلی ویژن پر یہ ٹارگٹ کلنگ تو بھتہ خوری تو فلانا اور فلانا ٹف وارز ہو رہی تھی. خدا کا شکر ہے کہ 2-1 سال سے حالات بہتر ہیں, لک فار بیٹر. ڈیفینیٹلی. اچھا, اس میں یقیناً کوئی اس میں آرگومنٹ نہیں ہے. جب آپ اسکیل کوآپریشن کرتے ہو تو اس میں مس اسٹیپس بھی لیے گئے ہیں, او ٹی ٹی اپروچ بھی اپنائی گئی ہے, لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے ملک میں اس طرح کی اندھی مچی ہوئی ہے کہ جناب اگر کوئی آدمی ناجائز طور پر گرفتار ہو جائے تو بس اس کی کوئی سنوائی نہیں. رائٹ, نہیں, دیر ملٹیپل فورمز ہیں بات کی جا سکتی ہے. اللہ کے فضل و کرم سے بھائی یہ ملک اٹسیلف, ہمارا ملک ایک جمہوری جدوجہد کے نتیجے میں, ایک قطعی سیاسی جدوجہد کے نتیجے میں, اور ایک ایسے شخص کی قیادت میں جن کا آئین اور قانون کی بالادستی پر مکمل ایمان تھا, محمد علی جناح. اور ہمارے ہاں بہت سارے فریڈمز ہیں جن کا احساس نہیں ہے. ڈیفینیٹلی. بہرحال ہم اس وقت بیٹھ کر لائیو پروگرام کر رہے ہیں, ہمیں کالز آتی ہیں, ہم کرٹیسائز بھی کرتے ہیں, بہت کچھ ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ایوری تھنگ از آئیڈیل. We don't live in a war zone and we don't live in a dictatorship. Let's be perfectly fair. یہ دونوں نہ جنگ ہے نہ ڈکٹیٹرشپ ہے. ہم ایک آزاد ملک میں رہتے ہیں اور ٹھیک ہے مسئلے ہیں, دہشت گردی بھی ہے, بٹ یا اور you're right, we should admit دوسری it. بات یہ ہے کہ ہمارے لوگوں نے آج تک دیکھو, ورنہ یہاں پر ایران عراق کی جنگ شروع ہوئی جب 1980 کی دہائی میں, تو اس ملک میں مسلک کی بنیادوں پر تقسیم کروانے کی کوشش کی گئی, ہمیں لبنان بنانے کی کوشش کی گئی, نہیں ہوا. اور اس کے لیے سلام ہے پاکستان کے عوام جن کو ہم جاہل اور وہ کہتے ہیں, ان کے شعور جو آ نہیں پائے اس میں, مطلب ٹھیک ہے. اور مجھے پورا یقین ہے کہ ایسا واقعہ یہاں نہیں ہو سکتا. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ایسے واقعات میں جو کہ فرقہ وارانہ تقسیم اس ملک میں پھیلا رہے ہیں, زیادہ تر اب نام نہاد پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کے پاس انٹرنیٹ ہے اور فلاں ہے فلاں, اور اپنی طرف سے وہ ایکیڈیمک ریسرچ کر کے نہیں, آپ ایک جملہ لکھ دینا ٹویٹر پہ, لیکن وہ اثر تو کرتا ہے نا. بالکل, مطلب آپ اپنی طرف سے تو آپ نے غصے میں کچھ کہہ دیا اس میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ بھائی آپ کے آدمی اگر کچھ آپ کے رہنما پکڑے گئے ہیں, یو ہیو فورمز, آپ کو سڑک پر آ کر پولیس کے ساتھ ریلوے لائن بند کرنے کا کوئی حق نہیں. اور دوسری طرف ہوتا کیا ہے کہ ہم بجائے اصل سوالات پر توجہ دینے کے ایز جرنلسٹ, جہاں پہ میں اور آپ ناکام ہوتے ہیں, وہ یہ ہے کہ آج سندھ کے چیف منسٹر خود پریس کانفرنس کرتے ہیں اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے امجد صابری مرحوم, بالکل, اس کے قاتل کو پکڑ لیا, ان کے قاتل کو پکڑ لیا ہے, بلکہ ان کا پڑوسی تھا, ساتھ ہی رہتا تھا اپیرنٹلی, جو وہ کہتے ہیں. اب یہ دعویٰ اب وزیر اعلیٰ کی سطح پر ہو رہا ہے. اب اس میں جس شخص کا نام لیا جا رہا ہے, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جب امجد صابری والا واقعہ ہوا تو انتہائی ہوشیاری مکاری سے میرے جیسے 2 ٹکے کے صحافیوں کو ذرائع نے کہا کہ میاں MQM نہیں کروایا ہوگا, بچے صاحب بات کرو بھائی. پہلے ہم نے خود یہ تاثر حکومتی اور ریاستی سطح پر میرے جیسے عظیم صحافیوں کے ذریعے, ریٹنگوں کے محتاجوں کے ذریعے ان کو کالیں آ رہی تھیں, پتہ نہیں کیا کیا پھیلایا. اچھا, یہ پھیلانے کے بعد جب سندھ کا چیف ایگزیکٹو ایک پریس کانفرنس کر کے کہتا ہے کہ یہ عاصم کیپری کو پکڑا گیا ہے اور یہ شخص انوالو ہے, تو لوگ سوچنے پر مجبور ہیں کہ یار پہلے تو ہمیں نصرت جاوید جیسے ذرائع کے دوست صاحب, اب انہوں نے ساری کہانی بریک کر دی تھی سب نے ٹی وی پہ کہ بھائی پکڑا گیا, بتا رہے تھے, بالکل ڈن تھا. اچھا, اب اس میں یہ ہے کہ یہ صاحب اس سے پہلے ایک MPA کے قتل میں گرفتار ہوئے, ضمانت ہو گئی. اب میں ہرگز وزیر اعلیٰ صاحب کے دعوے کو جھٹلانے یا اس کی کنفرم کرنے کی پوزیشن میں نہیں, لیکن ایک سوال تو اٹھانا ضروری ہے نا ہمارے لیے
کہ اگر اسی عاصم عرف کیپری نے ایک MP کو قتل کیا تھا اور پولیس نے پکڑ بھی لیا تھا تو پھر اس کی ضمانت کیسے ہوگی؟ ان کے پاس کیا ثبوت نہیں تھا کہ وہ بالکل بھائی کیا عدم ثبوت کی بنا پر ضمانت ہوئی؟ پروسیکیوشن کمزور تھی، کیا بات تھی واقعی، کیوں اس کو عدالت میں چھوڑا نا؟ ہمیں بجائے لائف کٹ کرنے کے اگر ہم پاکستان کے شہریوں کو امن اور سکون مہیا کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ریاست اپنی ذمہ داریاں ادا کرے، تو ہمیں تو ان سوالات کے جواب ڈھونڈنے کہ ہاؤ کم دس مین جس کو گرفتار کیا گیا، گرفتار کرنے کے بعد وہ جو بیچارے بعد میں شہید ہو گئے، وہ چودھری اسلم صاحب جو پولیس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی. اب جو وزیر اعلیٰ صاحب اب یہ کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 28 کیسز ہیں، خالی امجد صابری کا نہیں قصہ، اور ہمارے پاس جی فرینزک بھی ہے، ہر طرح کی ہے. تو یہ پھر آزاد کیا کر رہا تھا؟ اب آزاد کیا کر رہا تھا؟ چلیں اب آپ نے پکڑ لیا اور آپ کی سطح پر ہوا، تو اب میری اور آپ کی ایس صحافی ذمہ داری کیا ہے؟ ڈیفینیٹلی کہ اس کو فالو کریں اور معلوم کریں کہ بھائی کیا تھا، what was، کیا ہوا کیا تھا. کہ آپ جب آپ کے پاس ہر طرح کے شواہد بھی مل گئے، تو یہ آزاد آپ نے سندھ کے چیف ایگزیکٹو سے پریس کانفرنس بھی کروا دی، ٹھیک ہے نا صاحب؟ تو اب آپ اس کو سزا دلوانے کے لیے کیسے فالو اپ کر رہے ہیں؟ نمبر 1، ہاں بالکل، اب جب یہ عدالت یہ ہے میرا مسئلہ، مجھے اس بات کو فالو کرنا چاہیے، نہ کہ میں کیمرہ کٹ کر کے گلیوں میں سے پھر آ گئے لڑکے، ایک آ گئے، ارے بس سانسوں میں تھوڑی دیر کو رک گیا ہے کچھ، ارے پھر آپ محفوظ رہیے، آپ محفوظ رہیے. کیا کر رہے ہیں بھائی آپ؟ ایک اتنے بڑے شہر میں ملیر ایک ایریا لوگوں کا احتجاج ہوا ہوگا، میں کہہ رہا ہوں کہ لیجیٹیمیٹ ریزنز ہوں گی. صحیح ہے جی کراچی سے کال ہے. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جی. ہیلو سر جی، عالیہ آج بات کر رہے ہیں یہاں بیٹھ کر جی، تو میں صرف اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا چاہتی ہوں کہ آپ بالکل ون سائیڈڈ بات کر رہے ہیں. کیسے؟ وہ اس طرح سے کہ کیا آپ نے حکومت سے یہ سوال کبھی کیا ہے کہ اسلام آباد میں جو ان لوگوں کو جلسے کی اجازت دی تھی وہ کس طرح دی تھی؟ وہاں تو 144 لگا ہوا تھا. کبھی آپ نے اس پہ ایشو پہ بات کی؟ آپ کو صرف ہمارا ایشو نظر آ رہا ہے؟ اچھا، آپ اگر ہمارا کی بات کر رہی ہیں نا تو غالباً آپ اپنے مسلک کی بات کر رہی ہیں. نہیں تو مسلک پہ ہی تو بات ہو رہی ہے آج. بات یہ ہے آپ تو مسلک پہ ہی بات کر رہے ہیں سر. میں مسلک پہ بات نہیں کر رہا ہوں. اور آپ سننے والے سب کو محسوس ہو رہا ہے کہ آپ مسلک پہ بات کر رہے ہیں. میں آپ سے دوبارہ عرض کر رہا ہوں میری بہن، میں مسلک کی بنیاد پر صحافت کرنا میں تو اس کو کنڈیم کر رہا ہوں، اور اسی طرح میں سیاست کرنے کو بھی کنڈیم کرتا ہوں. بول پاکستان نے ایک مرتبہ نہیں بارہا جب یہاں پر اسلام آباد میں ممتاز قادری کے حامی، ان کی کلپس ہم نے 1000 بار چلائی اور چودھری نثار علی خان سے پوچھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. آپ مذہبی انتہا پسندی، اس کا تعلق، اس کا کور کوئی بھی ہو، اس پروگرام میں آپ کو کبھی اس کے لیے کوئی خیر کا لفظ نہیں ملے گا. لہٰذا برائے مہربانی اس بحث میں الجھانے کی کوشش نہ کیجیے. اور عاصم کیپری جو ہے وہ تو پھر دوسرا والا ہے، وہ بھی تو گرفتار ہوا ہے نا. اگر کل ان کے لوگ آ جائیں گے سڑک پر کہ جی ہمارے بندے پہ ایسے الزام لگا کے گرفتار کر لیا، تو پھر کیا کریں؟ نصرت صاحب، بٹ آئی تھنک آپ نے ایک بہت، یہ تو ہو رہا ہے نا آج کل ہر وقت کے کوئی نہ کوئی گرفتار ہوتا ہے یا کسی کا بندہ گرفتار ہوتا ہے تو وہ آ کے سڑکوں پہ توڑ پھوڑ کرنا شروع ہو جاتا ہے. دیٹ آئی تھنک از ون آف دی، نہیں میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ ٹھیک کر رہے ہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ دس از سم تھنگ جو اب ہم روزانہ کی بنیاد پہ ہر وقت دیکھ رہے ہیں. اب یہ میری بہن نے جو فون کیا، ان کو لگا کہ شاید آپ یہ محسوس کیا نا کہ جیسے میں ان کے ہاں جی، اب میں کیا نہیں، اب میرے خیال میں کہہ دیں لیٹس بی اسٹریٹ فارورڈ اباؤٹ اٹ. نصرت صاحب اس میں کیا نہیں مطلب بات یہ کہ کوئی نہ کسی گروپ کا کوئی نہ کوئی گروپ آ کے آج کل توڑ پھوڑ سڑکوں پہ یہ کر رہے ہوتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں، میں اس معاملے میں میں آپ کو دوبارہ کہتا ہوں کہ سوال ہی تھا، زیرو ٹالرنس. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں
ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। और मुराद अली शाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से ही एक और बात भी क्लियर होकर सामने आती है। वो क्या नुसरत साहब? कि 2 साल तक गैर मामूली अख्तियारात और गैर मामूली कवानीन के तहत, यानी तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस के तहत, कि जी आप जिसको चाहें सहूलतकारी के दहशतगर्दी के शुबे में गिरफ्तार करके 3 महीने तक रख लें, कोई जमानत का कोई अच्छी तरह तहकीक करें। एक बात साबित हुई कि गैर मामूली अख्तियारात के साथ जो गैर मामूली इक़दामात उठाए गए, बदकिस्मती से यूं महसूस होता है कि उसका ज्यादा निशाना सियासी, सियासी कारकुन, सियासी जमातों में मिलिटेंट विंग थे, सियासी जमातों में क्रिमिनल लोगों ने घुसकर भत्ताखोरी की, चाइना कटिंग हुई, टारगेट किलिंग हुई, लेकिन फोकस जो है वो मजहबी इंतहा पसंद तंजीमों को नहीं दिया गया। ठीक है, अगर उन पर फोकस होता तो बहुत सारे लोग पहले ही पकड़े ये जिसके बारे में एक कलदम तंजीम का फलां ग्रुप, भाई वो कैसे फिर ये इतनी वारदातें कर ली उसने, भाई साहब आप खुद कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर रहे हैं और बड़े मेजर वाकयात आप गिनवा रहे हैं। एक कराची से एक कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम बीबी। सर मेरा सवाल आपसे ये है कि जो टारगेट किलिंग और ये सारी चीजें होती हैं, तो सर ये क्या चीज मतलब क्या हमारे इक़्तिदार में बैठे हुए जो अफसरान जो हमारे हुक्मरान है, क्या वो अपने ही बगलों में वो बंदर नहीं पाल रहे, उनको मूंगफलियां नहीं खिला रहे, उनको वो फंडिंग नहीं खिला रहे, जिससे हमारे मुल्क का, मैं शिया सुन्नी उससे सबसे बारह ये बात कर रही हूँ कि मरने वाला तो हमारा भाई, हमारा बेटा, हमारा ही जवान है ना, कोई और तो नहीं आ रहा, किसी और मुल्क का तो नहीं मर रहा, मरने वाला इसी मुल्क का जा रहा है, इसी माँ को गोदी उजाड़ी जा रही है जिसने अपनी गोदी उजाड़ के पहले। बहन मैं और आप दोनों इस मामले में, मैं और आप मुझे बताएंगे, मुल्क हमारा है, बिल्कुल, इसकी कुर्बानी दे के हम इसको अपनी धरती माँ बोलने के बाद उसी को फिर खंजर गाड़ के बोलते हैं जी अब तुम गई दिखाओ कुछ, ये कौन? नहीं आप जो है देखिए, आपकी बात से बीबी मेरे पास इख्तलाफ की कोई गुंजाइश ही नहीं है। हम दोनों एक ही पेज पर मौजूद हैं, हम दोनों एक ही बात कर रहे हैं कि बालातर होकर हम ये कह रहे हैं कि इंतहा पसंदी की कोई भी लबादा ओढ़कर अगर मेरे मुआशरे को तकसीम करने की कोशिश करेगा तो हमें उसकी मज़ाहमत करनी चाहिए। और यकीनन मजहबी इंतहा पसंदों की कुछ तंजीमें हैं जिन्हें रियासत पाकिस्तान ने पाला है, असला दिया है, जी हाँ, ताकि वो अफगानिस्तान को अमेरिका के लिए आज़ाद करवाएं, मेरे लिए नहीं वो भी। जी एक और कराची से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी भैया फरमाइए। नूर साहब मेरा सवाल आज जो चीफ मिनिस्टर सिंध ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उस हवाले से है कि जो ये कैपरी नामी शख्स पकड़ा गया है, ये पहले पकड़ा गया था और जी भैया, और उसकी जमानत हो गई भाई, उसकी जमानत हुई। तो ये जो नेशनल एक्शन प्रोग्राम है इसके तहत ये भी कहा गया कि जो के जमानती हैं उनको एज ए फैसिलिटेटर ट्रीट किया जाएगा और उनकी भी इन्वेस्टिगेशन होगी। तो ये क्या ऐसा करेंगे ये कैपरी की जमानती के खिलाफ? ये अब आप देखिए, आपने बड़ा अहम सवाल उठाया है, हमें उठाना चाहिए, और ये सवाल मुझे एक सहाफी के तौर पर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भाई उठाना चाहिए था। जो वही तो मैं रो रहा हूं कि बजाय जो सवाल आपने किया, जो मुझे बतौर सहाफी न सिर्फ उठाना चाहिए था बल्कि इसका जवाब चेज करना चाहिए था, उसका ताक़ुब करना चाहिए था। वज़ीर आला मुझे जवाब ना भी देते तो मैं इस सवाल का जवाब और हवालों से ढूंढता रहता। वो आप मुझसे कर रहे हैं और मेरा जो मीडिया है वो ये करता है जी कैमरा कट कर, अरे इस गली में बस वो पुलिस घुस गई और वो लगता है कि यार जैसे पता नहीं क्या इन तूफान आया हुआ है। जी कराची से एक और कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। सर ये इस बात पर मैं सवाल करना चाह रहा था, जिस तरह कराची में भी कुछ टेररिस्ट पकड़े गए, मतलब ऐसे बंदे जो किसी क्राइम में मुलव्वस थे, तो अगर कोई भी पकड़ा जाए और लोग उसके लिए एहतजाज शुरू कर दें और उसको छोड़ दिया जाए
تو کیا یہ معاشرے کے لیے یا ہمارے ملک کے لیے غلط پیغام نہیں جائے گا کہ بھائی کوئی بھی کچھ جرم کرو، قتل کرو؟ دیکھیے نہیں دورانی صاحب ایک منٹ ٹھہریے. ایک تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس تمام تر ہنگامے کے باوجود ان لوگوں کو رہا نہیں کیا گیا ہے جو گرفتار ہوئے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ ایکشن جاری تھا تو وہاں پر ایک اور جو یعنی کہ انتہا پسندی کا ایک فارم تھی، اس سے متعلقہ گروہ کی بھی نشاندہی کا دعویٰ کیا گیا ہے. اب ہمارا اس ضمن میں یہ ہے کہ ہم لوگوں کو، میرا تو صرف ایک کہنا ہے جی کہ ڈاکٹر عاصم کو میں ماننے کو تیار ہوں بالکل ناجائز وجوہات کی بنا پر رگڑا دیا گیا ہوگا، لیکن برداشت کیا نا. وسیم صاحب کو جو الیکٹڈ میئر بھی تھے، میں کہتا ہوں جی مانے لیتے ہیں کہ بالکل غلط بنیادوں پہ ان کو رگڑا دیا گیا، جیل میں بند رکھا گیا، جعلی مقدمات بنائے گئے، جھوٹے مقدمات بنائے گئے، لیکن فائنلی کوئی ریلیف کی صورت مل گئی نا. جی السلام علیکم. جی ہلو. وعلیکم السلام. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی السلام علیکم نصرت بھائی. نصرت بھائی میرا ایک سوال یہ تھا کہ آج یہ صبح سے یہ 3 دن سے ٹی وی پہ چل رہا ہے. ہلو. جی چل رہا ہے صبح سے. جی یہ صبح سے چل رہا ہے کہ دھرنا ہو رہا ہے اور اس پہ فائرنگ ہو رہی ہے اور یہ سب ہو رہا ہے، اور وزیر اعلیٰ صاحب نے ابھی شام میں پریس کانفرنس کر کے بتایا کہ ہم نے یہ گرفتار کیا، مولاناؤں کو گرفتار کیا، علماء کو گرفتار کیا، فیصل آزادی کو گرفتار کیا. میرا سوال یہ کہ اتنے دن سے ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے کراچی میں، ایک ہفتے سے لگاتار کوئی نہ کوئی مر رہا ہے، کبھی مجلس میں، کبھی اسکاؤٹ کا، کبھی کوئی سنی تحریک کا، کبھی تنظیم کا. دیکھیے یہ اب آپ کوئی نہ کوئی مر رہا ہے، مگر یہ گرفتاریاں کسی کو نہیں کرتے. یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پکڑ لیا جس کے پاس نہیں. اب یہی ہمارا رونا یہ ہے کہ ہم ایک انتہا سے بھیا دوسری پر چلے جاتے. اب یس ایک ہفتے سے میں تو دیکھیے پروگرام کا میرے بھائی میں نے آغاز کیا، میں نے کہا یار میں تو جب سے یہ برہان الدین وانی کا ہوا میں کیس کراچی میں کہتا رہتا ہوں، اور ہوئے تو انہوں نے اپنی دانش میں کچھ لوگوں کی نشاندہی کی. اب نان ادر دین وزیر اعلیٰ خود اگر پریس کانفرنس کر کے کہتے ہیں کہ میرے پاس فورینزک ثبوت ہیں، یہ ہے وہ ہے فلاں ہے، تو وائی ناٹ کہ آپ اس کو فالو کر کے اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں. سر اب یہ کہنا کہ حکومت اگر 6 دن سے نہیں ہو رہا تھا، سو رہی تھی، کیا ظاہر ہے کہ اس میں پریونٹیو ہونا چاہیے، لیکن اس کے پیچھے دیکھیے نا کتنے سالوں کی انویسٹمنٹ ہے شامل. بہرحال بریک کے بعد بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. کراچی پہ ہی بات کر رہے ہیں. اسٹے ود اس. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی کامنٹ ہو یا سوال ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. تو اب میں وہی عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ بات ہماری ریاست کو بھی، صوبائی حکومت کو بھی ماننی چاہیے کہ آپ نے غیر معمولی اختیارات کے ساتھ جو غیر معمولی اقدامات لینے تھے، اس میں آپ نے مذہبی انتہا پسندی کو اس شدت سے ٹارگٹ نہیں کیا جس شدت سے آپ نے سیاسی جماعتوں میں سے چھپے کرمنل افراد پر فوکس کیا ہے. اور ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ آپ نے غلط کیا نہیں، پر چلے ریکٹیفائی کورس کریکشن ہو سکتی ہے نا، لیکن آپ کو وہ جو صورت احوال تھی اس میں آپ نے ان کو اگنور کیا، آپ نے ان کو نظر انداز کیا. اور ہم یہاں جی کراچی سے ایک اور کال ہے، ظاہر ہے وہاں اسی شہر کا مسئلہ ہے تو بات کرنی پڑے گی. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھیا. جی سر یہ احتجاج ہوا غلط ہوا ہے نا. کون سا احتجاج؟ اچھا یہ ملید والا. جی سر ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح انہیں اتنا لمبا یعنی احتجاج کا طریقہ تھا، کراچی پریس کلب کے باہر کیمپ لگا کے کیا جا سکتا تھا سر. وہ آپ اس میں درست کہہ رہے ہیں، کوئی اس میں کوئی شکایت نہیں ہے، کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے اس کا. میں تو ایک اور کراچی سے کال. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم نصرت صاحب، کیسے ہیں سر؟ ٹھیک ہے جی بس بھیا ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیں. نصرت صاحب ایک سوال ایسا کر رہا ہوں، حالانکہ میرا تو کسی بھی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، مگر آج جو میں نے پریس کانفرنس دیکھی ہے مراد علی شاہ صاحب کی، جس میں کہتے ہیں کہ کیپری صاحب جو ہے
وہ امجد صابری صاحب کے جو ہیں وہ قاتل ہیں. جی جی. اس سے پہلے کچھ چیزیں میں ٹی وی پہ دیکھتا رہا تو اس میں یہ بلیم لگایا گیا کہ کوئی سیاسی جماعت نے ان کو مار دیا ہے اور وہ. اچھا بھیا میرا خیال ہے آپ نے شاید ابھی ہمارا پروگرام آپ نے دیکھ رہا ہوں کنٹینیو. اچھا نہیں باس، میں نے تو پہلے میں نے کہا کہ میرے جیسے صحافیوں کو ذرائع یہ بتاتے رہے کہ آپ لوگوں کو یہ بتائیے کہ امجد صابری صاحب کے قتل میں کسی نہ کسی طرح صاف کہتے ہیں جی ایم کیو ایم انوالو ہے. ٹھیک ہے نا باس؟ سر یہی سوال میں اس لیے پوچھنا چاہتا تھا کہ کیا وہ لوگ آ کے اب معافی مانگیں گے اس کے اوپر کوئی سوال کرے گا؟ نہیں وہ دیکھیے میں چونکہ اینکر ہوتا ہوں نا سر، تو میری ڈٹائی سے میں کیونکہ میری تو جواب دہ نہیں ہے نا سر، میں تو یہ ہے کہ نصرت جاوید بد نصیب ہے، میں تو بھائی آپ کی عزت کرتا ہوں، آپ کی رائے میرے لیے زیادہ اہم ہے، میں عقل کل نہیں ہوں. تو آپ نے سر مجھ سے تو سوال کر لیں گے تو میں آپ کو ہرگز آپ کے آگے جواب دے سمجھتا ہوں سر. لیکن وہ زیادہ ریٹنگوں والے ذرائع کے ساتھ دوستیوں والے ذرائع سوری کریں گے نصرت صاحب یا اینکر سوری کریں گے؟ کن کا کہہ رہے تھے یہ صاحب؟ جو یوز ہوتا ہے اس کو بھی تو یعنی وہ بھی سہولت، اگر ادھر سہولت کاری کی بات ہو رہی ہے تو یہ اینکر ٹی وی پہ بولے سہولت کار اینکرز بھی معافی مانگے. السلام علیکم کراچی جی. السلام علیکم یار، کراچی کا بظاہر لوگ اپنا ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. وعلیکم السلام نصرت صاحب، عامر بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی عامر صاحب. نصرت صاحب مجھے آپ سے ایک چھوٹا سا انالیٹک مطلب بیس پہ ایک سوال ہے، اس پہ جواب کائنڈلی دیجیے گا. آپ کا تجزیاتی سوال اور میں تجزیاتی جواب دوں. اچھا ہاں. وہ یہ ہے کہ سی ایم صاحب نے جو آج پریس کانفرنس کی ہے اس میں انہوں نے پولیس کی بڑی شاباش اور بڑا انعام شنام کا اعلان کیا ہے. مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ 2013 میں ایک شخص گرفتار ہوا 26 قتل میں، اس کے بعد 2015 میں رہا ہو گیا، پھر وہ 1 سال اس کو نچاتا رہا. 15,000 سے زیادہ سیکیورٹی ٹروپس ہیں، آپ کو زیادہ معلوم ہوگا کتنے ہیں، اور وہ 1 سال تک وہ ناچتے رہے. 28 وارداتیں پھر اس نے کر لی. بڑی ایفیشینٹ پولیس ہے. مطلب یہ ساری باتیں جو آپ نہیں، لیکن ایک تو بات بتائیے نا، آپ یعنی مجھ سے تو اس بارے میں تجزیہ نہ مانگے نا. آپ جو کچھ فرما رہے ہیں میں تھوڑی دیر پہلے بالکل یہی میں تو ایک عام لے مین ہوں، میں یہ سارا دن آج ٹی وی پہ دیکھتا رہا ہوں جو کچھ ہوتا رہا ہے. چلیں جو میں بھی برادر عظیم لے مین ہوں، بس ذرا کوٹ اچھا مل گیا پہننے کو، ویسے میں بھی لے مین ہوں. بڑی مہربانی آپ کی، بہت شکریہ بہت شکریہ. جواب ضرور دیجیے گا. میں جواب اب اس کا کیا دے سکتا ہوں؟ جواب تو دیکھیے جو آپ نے سوالات اٹھائے ہیں وہ میں پہلے یعنی اٹھا چکا ہوں. ٹائم اپ آج کے لیے. چلیں جی آج کے لیے. آج کا وقت بھی ہمارا ختم ہوا، کل پھر ملیں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے.